बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, डॉक्टर शहबाज गिल की गिरफ्तारी और उन पर संगीन गद्दारी के मुकदमे में अब एक नया और इंतहाई परेशान कुन मोड़ आया है। एक जानिब तो बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके सामने रखनी है कि इस वक्त शहबाज गिल पर संगीन गद्दारी का मुकदमा सिविलियन अदालतों के बजाय फौजी अदालतों में सुनाए जाने और उसकी समाअत वहां पर होने की कुछ इत्तलात है, जबकि दूसरी जानिब डॉक्टर शहबाज गिल के वादा माफ गवाह बनने के हवाले से कुछ बहुत बड़े दावे सामने आए हैं। इन दावों का हम पूरा एनालिसिस करेंगे और इमरान खान के कहने पर अगर डॉक्टर शहबाज गिल ने यह बयान दिया है और डॉक्टर शहबाज गिल इस बात का तफ्तीश में एतराफ़ कर चुके हैं तो ये मामला इतना सादा नहीं है, क्योंकि शिकंजा फिर उसी शख्स के गिर्द तंग किया जाएगा और उसी शख्स को इस शिकंजे में लाया जाएगा जिसके लिए ये सब कुछ किया गया है। और शहबाज गिल का एतराफ़ी बयान इमरान खान साहब के लिए कितना खतरनाक हो सकता है, इसके कानूनी पहलू क्या हैं, लीगल एक्सपर्ट से पिछले कुछ घंटों से मैं तमाम तर डिटेल्स को और ये पूरा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है इसकी बेसिक्स को समझने की कोशिश कर रहा था। तो मैं आपके सामने पूरी डिटेल्स रखूंगा और इमरान खान की गिरफ्तारी की राह किस तरह से हमवार हुई है ये सब डिस्कस करते हैं। कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट्स भी आपको बता दूं कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी पर बड़ा रद्द अमल देने का फैसला कर लिया गया है और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में नून लीगी रहनुमाओं की लिस्टें तैयार होना शुरू हो चुकी हैं। एक जानिब ये तमाम तर इक़दामात और वहीं जैसे को तैसा, अगर बात इदारों के वक़ार, इदारों के तशख़्ख़ुस की है और इदारों की हुर्मत की है तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब हुकूमत ने यह फैसला किया है कि इदारों के खिलाफ फर्जा सराई करने वाले जिन्होंने माजी में इदारों को बदनाम किया और इदारों के ऊपर हमले किए और एग्जैक्ट उसी तरह की, देखें डॉक्टर शहबाज गिल ने जो बात कही है उसका कोई भी दिफा नहीं कर रहा। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आपको एक आदमी भी नहीं मिलेगा जो उनके कही जाने वाली बात का दिफा कर रहा हो, लेकिन इस सब के अंदर बहुत से सवालात ज़रूर खड़े होते हैं कि इस तरह के बल्कि इससे भी सख्त बयानात देने वाले आज क्यों दनदनाते फिर रहे हैं और उनके लिए कानून और क्यों है और शहबाज गिल के लिए कानून और क्यों है। जबकि इमरान खान साहब ने मेरी इत्तलात के मुताबिक अब से कुछ देर पहले रात गए खुद पार्टी रहनुमाओं को अलर्ट रहने का हुक्म जारी कर दिया है और मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र तमाम तर ऑप्शंस जो हैं और हर चीज़ के लिए तैयार रहने का कह दिया गया है। और कल दोबारा बनी गाला के अंदर इजलास भी तलब कर लिया गया है। एहतजाजी मुजाहरों और पंजाब में कार्रवाइयों से मुतल्लिक कल के इजलास में जो आज डिस्कशंस हुई हैं उन पर हतमी अप्रूवल और हतमी डिसीजन मेकिंग की जाएगी कि पंजाब में कैसे इस इम्पोर्टेड रिजीम को टफ टाइम देना है और एहतजाज का दायरा कार किस तरह का होगा। जबकि इजलास में बाबर अवान, फैसल चौधरी, असद उमर, शीरी मजारी और फैसल जावेद ने शिरकत की और इसके अंदर यही बताया जा रहा है कि मुकम्मल तौर पर अब सूरत हाल खराबी और कशीदगी की तरफ बढ़ रही है। अब इस सब के अंदर कुछ चीज़ें आपने बहुत बेसिक हैं जो इस वक्त समझनी है डॉक्टर शहबाज गिल के हवाले से। अब दावे सामने आ रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि शहबाज गिल की एक वीडियो रिकॉर्ड करवा ली गई है और इसमें उन्होंने एतराफ़े जुर्म किया है और यह बताया है कि यह सब कुछ उन्होंने क्यों, किसके कहने पर और एक एजेंडे के तहत कहा। तलत हुसैन ने भी इस ज़िमन में एक दावा किया है और तलत हुसैन का कहना है द ग्रेट गिल स्पिल सजेस्ट, जो गिल साहब ने सब कुछ जो फैक्ट्स हैं वो स्पिल आउट कर दिए हैं, तो उसमें यह कहा जा रहा है नंबर 1, ही वॉज डायरेक्टेड बाय द पार्टी हेड टू परसू दिस लाइन ऑफ एक्शन, यानी ये लाइन पकड़ने के लिए उन्हें पार्टी हेड की तरफ से कहा गया कि वो अटैक करें और मुकम्मल तौर पर चीज़ें जो हैं वो इस तरह से लेके जाएं। और दूसरा ये कि ही वॉज एश्योर्ड, अब ये बड़ा ख़तरनाक है कि उन्हें इस बात की यकीन दहानी करवाई गई प्लेटफॉर्म जो है यानी कि ARY न्यूज़ चैनल जो है वो उन्हें इंटरप्ट नहीं करेगा, वो जो मर्जी बोलें, ये पूरी स्टेटमेंट इसी तरह से नशर की जाएगी। इसमें डायरेक्टली इमरान खान और ARY दोनों इस कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा इस अपेरेंट जो एक चीज़ सामने आ रही है उसके हवाले से बन रहे हैं। शहबाज गिल इज सिंगिंग एंड इट इज़ not national anthem. Some of his confessions can be and are very revealing. शहबाज गिल के कुछ एतराफ़ात और उनके जो इंकशाफात हैं वो ऑलरेडी जो आ चुके हैं वो भी बहुत
زیادہ چیزوں سے پردہ اٹھا رہے ہیں اور شہباز گل کے آئندہ آنے والے بیانات بھی بہت سا پردہ اٹھائیں گے اور کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک سمبل دیا گیا ہے کہ شہباز گل کو بنی گالا کے مشہور عمران خان چوک سے اٹھایا گیا. انہیں شہر اقتدار میں کہیں سے بھی اٹھایا جا سکتا تھا لیکن رائٹ انڈر دی نوز آف عمران خان شہباز گل کو اٹھا کر بھی ایک بڑا اہم پیغام دیا گیا ہے. اب ناظرین کرام ذرا ان چیزوں کو سمجھ لیں کہ اگر اس طرح کا کوئی بیان, کیونکہ ایف آئی آر ان پر بغاوت کی درج ہو چکی ہے, اگر کوئی اس طرح کا بیان شہباز گل کے حوالے سے ریکارڈ ہوا ہے تو اس کی تمام تر چیزوں کو ایک ایک کر کے سمجھ لیں. اگر کسی شخص پر مقدمہ درج ہوتا ہے اور ملزم جو ہے وہ تفتیشی افسر جو کہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہوتا ہے اس کے سامنے اگر ایک بیان ریکارڈ کروا دے اور اگر اس بیان کی بنیاد پر مقدمہ چالان کرنا ہو اور اس مقدمے کو خارج کرنا مقصود نہ ہو, یہ تفتیشی افسر کی ثوابدید ہوتی ہے نا کہ وہ اس سے جو تفتیش کرے اس کی بنیاد پر وہ مقدمہ خارج کرتا ہے یا پھر ایف آئی آر جو ہوئی ہے اس کے بعد تحقیقات ہوئی ہیں, بیان ریکارڈ ہوا ہے, اس پر وہ اسے چالان کر دیتا ہے. تو وہ نارملی جب اس نے چالان کرنا ہو تو وہ بیان ایسا ہی لکھتا ہے جسے کنفیشن کا رنگ یعنی کہ اعتراف جرم کا رنگ دیا جاتا ہے. جیسے کسی چوری کے مقدمے میں کسی کو جب بھی چالان کرنا ہو تو بیان ہمیشہ اسی طرح لکھا جاتا ہے کہ جی میں نے چوری کر دی اور یہ سب کچھ ہو گیا اور میں اس کے اوپر معذرت خواہ ہوں. عدالت میں جو پاکستان کا قانون شہادت ہے اس کے مطابق یہ بیان, اس طرح کا جو بیان ہے وہ ناقابل ادخال ہے بیسیکلی, یعنی کہ وہ ایڈمیسیبل شہادت نہیں ہے, وہ ایڈمیسیبل آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنفیشن نہیں ہے. اور جو بیان پولیس یا تفتیشی کے سامنے دیا جاتا ہو اس کی کبھی بھی عدالت کے اندر کوئی وقت نہیں ہوتی. تو اب اگر اس طرح کا کوئی بیان ان سے منسوب کر کے لکھ دیا گیا ہے لیکن اس میں خطرناک پہلو کیا ہے؟ اب خطرناک پہلو یہ ہے کہ اس بیان میں عمران خان صاحب کا ذکر آ رہا ہے ڈائریکٹلی اور تفتیشی عمران خان کو شریک ملزم بنا سکتا ہے ان دس ویری کیس. اور ایف آئی آر میں عمران خان نامزد نہیں ہے, یہ ایف آئی آر تو شہباز گل پر ہے لیکن مقدمے میں اس طرح سے انہیں آگے چل کر نامزد کیا جا سکتا ہے. اور قانون شہادت کے اندر بھی اگر آپ دیکھ لیں کہ اگر یہ وعدہ معاف گواہ کی جو باتیں کر رہے ہیں تو اگر وعدہ معاف گواہ ڈاکٹر شہباز گل جسٹ ان کیس وی کین جسٹ ایزیوم, چلیں ان کی بات کو درست سمجھ لیتے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے بیان اس طرح کا ریکارڈ کر لیا اور تفتیشی کے تھرو, دوسرا یہ کہ اگر وہ بن بھی گئے وعدہ معاف گواہ تو وہ مجسٹریٹ کے روبرو ہی ہوتا ہے. اور اسحاق ڈار کے کیس میں بھی جس میں نواز شریف کے خیالات بیان دیا تھا اس کیس کی دلیل موجود ہے کہ وہ عدالت میں قابل قبول نہیں ہوتا. اب شہباز گل کو اگر وعدہ معاف گواہ بنا بھی دیا گیا جسٹ ان کیس, چلیں امیجن کر لیتے ہیں, تو کام نہیں چلے گا اور نہ ہی شہباز گل جو ہے وہ کورٹ میں وعدہ معاف گواہ بنے گا. چلیں یہ بھی ایک پاسبلٹی رول آؤٹ کر دی, لیکن اگر وہ بن بھی جاتا ہے تو ایسا کچھ بھی ان کا فائدہ نہیں ہو سکتا. اب یہ بیان کتنا خطرناک ہوگا, عدالت میں اس کی کوئی وقت نہیں, لیکن عمران خان کو شریک ملزم بنایا جا سکتا ہے اور یہ تفتیشی افسر پر منحصر ہے کہ وہ کیا قدم اٹھاتا ہے. اوبویسلی تفتیشی کا اس میں اتنا کردار نہیں ہوگا, بہت ہائی پروفائل کیس ہے. اب گورنمنٹ جو ہے وہ ایک اور بڑا خطرناک موو پلان کر رہی ہے اور شہباز گل کی سٹیٹمنٹ اس کانٹیکسٹ میں زیادہ ڈینجرس ہو سکتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے گرفتار رہنما شہباز گل کے خلاف بغاوت کے مقدمے کی سماعت سے متعلق اعلیٰ حکومتی حلقوں میں کچھ مشاورت شروع ہوئی ہے. اور ذرائع کے مطابق اب یہ ڈیسائیڈ کیا جا رہا ہے کہ شہباز گل کے خلاف بغاوت کا مقدمہ اس کی سماعت سول عدالت میں ہوگی یا کورٹ مارشل. اس اہم معاملے پر اعلیٰ حکومتی حلقوں کے اندر اکارڈنگ ٹو دی سورسز مشاورت جاری ہے اور ذرائع کا کہنا ہے کہ بعض حکومتی حلقوں کی رائے ہے کہ پاک فوج کے خلاف بغاوت پر کورٹ مارشل کا یہ بڑا فٹ کیس ہے اور حکومت عدالت میں اس پر پوزیشن لے سکتی ہے. اور وزارت دفاع کی جانب سے اصرار کا امکان ہے کہ شہباز گل بغاوت کیس مارشل کی قانونی حدود میں آتا ہے اور اگر وہاں پر پھر عمران خان صاحب کو لے جایا جاتا ہے تو یہ معاملات آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ کس طرف کو جا رہے ہیں اور اس میں چیزیں کس قدر کشیدگی کی طرف جا سکتی ہیں. اب مسلم لیگ کے رہنما جو ہیں انہوں نے بھی ڈائریکٹلی کہنا شروع کر دیا ہے کہ شہباز گل کے بعد اب عمران خان گرفتار ہوں گے, یعنی کہ عمران خان کو نامزد ایف آئی آر تو کر سکتے ہیں ایز پر لا, بٹ ان کی پروسیکیوشن کے لیے کورٹ میں یہ ثابت کرنا بھی مشکل ہوگا کہ شہباز گل نے یہ بیان عمران خان کے کہنے پر دیا. اگر اسے ثابت کیسے کیا جاتا ہے یہ ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے, لیکن اس سب کے اندر شہباز گل جو ہیں, اگر صرف شہباز گل کو ہم عمران خان کو مائنس کریں تو ان کے خلاف پروسیکیوشن میں یہ بات لیگلی میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ بڑا تگڑا کیس ہے
اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن پر ان کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے۔ اب اس کے اندر بہت سے حلقے یہ بات بھی کر رہے ہیں کہ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے اور پوری قیادت جو ہے اسے بغاوت کے مقدمے میں نامزد کرنے کا پلان بنایا جا رہا ہے۔ عمران خان کو بھی وہیں دوسری جانب اعجاز الحق جو ہیں وہ پیغامات بھی لے کر جا رہے ہیں اور عمران خان صاحب کے پاس پہنچ رہے ہیں۔ تو اب سوال یہاں پر یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ یہ چیزیں کہاں پر جا رہی ہیں، اس کا اصل مقصد کیا ہے؟ لیکن لیٹس سی یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور یہ چیزیں ٹھیک ہوتی ہوئی ذاتی طور پہ مجھے نظر نہیں آ رہی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔